बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत जी मौलाना साद कांदेलवी साहब दामद बरकातुहुम को तबलीग के बड़े अकाबिर हजरात ने तबलीगी जमात का अमीर बनाया था, जिनमें मुहतरम हाजी अब्दुल वहाब साहब दामद बरकातुहुम पड़ोस के मुल्क के भी शामिल थे। तकरीबन 20 बरस कबल हजरत मौलाना इनामुल हसन साहब रहमतुल्लाह अलैह अपने इंतकाल से कबल पूरी दुनिया के अकाबिरीन तबलीग में से चुनकर एक शूरा की जमात बनाई थी, जिनको अहलुल इल्म वल अक़द कहा जाता है। और इस जमात के अफराद ये थे: नंबर 1 हजरत मौलाना सईद अहमद खान साहब रहमतुल्लाह अलैह। नंबर 2 हजरत मौलाना मुफ्ती ज़ैनुल आबिदीन साहब रहमतुल्लाह अलैह। नंबर 3 हजरत मौलाना उमर साहब पालनपुरी रहमतुल्लाह अलैह। नंबर 4 हजरत मौलाना इजहारुल हसन साहब रहमतुल्लाह अलैह। नंबर 5 हजरत मौलाना जुबैरुल हसन साहब रहमतुल्लाह अलैह। नंबर 6 हजरत मौलाना नियाजी मेहराब साहब रहमतुल्लाह अलैह। नंबर 7 हजरत भाई अफजल साहब रहमतुल्लाह अलैह। नंबर 8 हजरत हाजी इंजीनियर अब्दुल मुकीद बांग्लादेशी साहब रहमतुल्लाह अलैह। नंबर 9 हजरत हाजी अब्दुल वहाब साहब दामद बरकातुहुम। नंबर 10 हजरत मौलाना साद साहब दामद। नंबर 10 हजरत मौलाना साद साहब दामद बरकातुहुम। और इस जमात के अमीर व फैसल मियाजी मेहराब साहब रहमतुल्लाह अलैह थे। और हजरत जी मौलाना इनामुल हसन साहब ने हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु की इत्तिबा में जमात बनाई थी, ताकि ये जमात हजरत के इंतकाल के बाद तबलीगी जमात के लिए अमीर तय कर ले। चुनांचे ये जमात हजरत के विसाल के बाद मरकज निजामुद्दीन में जमा हुई और मुसलसल 3 दिन के मशवरे के बाद कुछ मजबूरियों और मसलिहतों की वजह से एक अमीर तय करने के बजाय 3 अमीर तय किए, जिनके नाम ये है: नंबर 1 हजरत मौलाना इजहारुल हसन साहब रहमतुल्लाह अलैह। नंबर 2 हजरत मौलाना जुबैरुल हसन साहब रहमतुल्लाह अलैह। नंबर 3 हजरत मौलाना साद साहब दामद बरकातुहुम। अगरचे इस फैसले से बाद अहले इल्म राजी नहीं थे, जैसे हजरत मौलाना मुफ्ती आशिक अली बुलंदशहरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे, अमीर तो एक ही होना चाहिए। ये मज़कूरा हजरात बारी बारी अमीर और फैसल हुआ करते थे। चंद माह बाद हजरत मौलाना इजहारुल हसन साहब का इंतकाल हो गया। इनके बाद बाकी 2 हजरात बारी बारी अमीर और फैसल बनते थे। दोबारा वो जमात दोनों के साथ तीसरे फर्द के इजाफा के लिए जमा नहीं हुई और मरकज निजामुद्दीन में एक की गैर मौजूदगी में दूसरा ही अमीर और फैसल हुआ करता था। हजरत मौलाना जुबैरुल हसन साहब रहमतुल्लाह अलैह के इंतकाल के बाद हजरत मौलाना साद साहब दामद बरकातुहुम ही मरकज निजामुद्दीन के मशवरे की जमात के अमीर और फैसल है। अल्लाह ताला उनके इल्म और उम्र में बरकत अता फरमाए, आमीन। अब अल्हम्दुलिल्लाह मामला असल की तरफ लौट आया। सुनांचे आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इरशाद है: इज़ा कानू सलातन फी सफर फलयुअम्मिरु अहदहुम। ये हदीस सही है। उलमाए कराम ने इस हदीस की तशरीह में फरमाया है, ये बात मशरू की गई है कि जब 3 आदमी सहरा जंगल में हो या सफर में हो तो के उन तीनों का एक अमीर होना चाहिए। तो बदरजा औला 3 आदमियों से ज्यादा की जमात जो बस्तियों और शहरों में है, आपस के जुल्म को दफा करने के लिए और मुसलमानों के उमूर अंजाम देने के लिए मुसलमानों का एक अमीर होना चाहिए। मुसलमानों की इज्तिमायत और इत्तेफाकियत को बाकी रखने के लिए और इस सही इरशाद नबी में इस बात की दलील है कि मुसलमानों को अपने लिए एक जिम्मेदार मुंतखब करना वाजिब है। और एक अमीर के होते हुए कोई दूसरा अमीर बनना चाहता है तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में बहुत सख्त अल्फाज फरमाए हैं। अहादीसे मुबारका को देखने से मालूम होगा। हजरत मौलाना सईद अहमद खान साहब रहमतुल्लाह अलैह अक्सर फरमाया करते थे कि अफसोस हम अपना एक अमीर तय नहीं कर सके। असलाफ तबलीग के फैसले को मनसूख करने का हक खल्फ को नहीं है और वह काबिरीन तबलीग की जमात जिनको हजरत जी मौलाना इनामुल हसन साहब ने मुंतखब किया था,
وہ اپنی زندگی میں ایک ہی مرتبہ جمع ہوئے تھے مرکز نظام الدین میں، اور صرف وہی کام انجام دیا اور دوبارہ کسی کام کے لیے ساری جماعت جمع نہیں ہوئی، بلکہ اپنے ذمہ داروں کے تابع ہو کر دنیا سے چلی گئی۔ اس بات سے یہ معلوم ہوا کہ حضرت جی انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی بنائی ہوئی عالمی شورا صرف امیر منتخب کرنے کے لیے تھی، جس طرح سے حضرت عمر کی بنائی ہوئی شورا امیر منتخب کرنے کے بعد اپنے امیر کے تابع ہو گئی تھی اور کوئی کام انجام نہیں دیا تھا۔ اور اسلام میں متعدد امیروں کی شورا کے نام سے جماعت بنانا جو باری باری امیر بنتے رہے ہرگز جائز نہیں ہے۔ نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جماعتوں کی رہبری کے لیے اس طرح کی جماعت بنائی، نہ خلفائے راشدین اور دیگر صحابہ نے، اور نہ ائمہ اربعہ نے اپنے مذاہب میں اس کو جائز قرار دیا ہے۔ الحمدللہ حضرت مولانا سعد صاحب دامت برکاتہم اپنے اسلاف مولانا الیاس صاحب اور مولانا یوسف صاحب اور مولانا انعام الحسن رحمۃ اللہ علیہ کے نہج پر 20 برس سے اپنے فرائض انجام دے رہے ہیں۔ اگرچہ امیر کو بعض مصلحتوں کی وجہ سے ترتیب میں تبدیلی کرنے کا حق ہے، کیونکہ شریعت کے احکام اور فتوے بعض دفعہ حالات زمانہ کے تغیر سے بدل جاتے ہیں۔ حضرت مولانا سعد صاحب دامت برکاتہم کا نسب مبارک محمد سعد بن مولانا محمد ہارون بن مولانا حضرت جی محمد یوسف بن مولانا محمد الیاس، ان کا سلسلے نسب سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے ملتا ہے، اور ان کا شجرہ و نسب محفوظ ہے۔ آپ کی پیدائش محرم الحرام 1385 ہجری میں ہوئی۔ آپ کی بسم اللہ یعنی مولانا صاحب کی بسم اللہ آپ کے والد نے حضرت مولانا سید ابو الحسن علی میاں ندوی سے ریاض الجنہ میں کروائی۔ آپ کی تربیت اور سرپرستی آپ کے والد کے بعد آپ کے نانا حضرت مولانا محمد اظہار الحسن صاحب اور خاندان کاندلہ کے سرپرست شیخ الحدیث مولانا محمد زکریا کاندیلوی رحمت اللہ علیہ اور اس وقت کے دعوت و تبلیغ کے امیر حضرت جی مولانا انعام الحسن صاحب اور ان بزرگوں کی مبارک خواتین جو بہت ہی مبارک گھرانہ ہے، ان میں سے مرکز نظام الدین کی نورانی ماحول میں پرورش ہوئی۔ آپ 1985 یعنی مولانا صاحب 1985 میں مدرسہ کاشف العلوم نظام الدین دہلی سے فضیلت حاصل کی، اور آپ وہیں برتاحال علمی و دینی خدمات میں مصروف ہے۔ آپ ایک جید عالم اور جید محدث ہے۔ سنن ابو داود شریف بھی پڑھاتے رہے ہیں۔ روزانہ حیات الصحابہ کی کتاب جو احادیث شریفہ کا مجموعہ، اس کا درس مرکز نظام الدین میں دیتے ہیں، اور درس میں علماء کرام کا ایک بڑا مجمع شریک ہوتا ہے، خصوصاً اس زمانے کے بڑے عالم جو بڑی بڑی احادیث کی کتابوں کے شارح ہیں، جیسے حیات الصحابہ، ریاض الصالحین اور ابواب منتخبہ وغیرہ۔ حضرت جی کے سامنے یعنی مولانا صاحب کے سامنے کرسی پر بیٹھ کر روزانہ بلا ناغہ سنتے ہیں۔ بہت ہی نورانی ماحول ہوتا ہے۔ آپ مفکر اسلام حضرت مولانا سید ابو الحسن علی میاں ندوی رحمت اللہ علیہ کے صحبت سے فیض یاب ہوئے۔ حضرت نے آپ کو اپنا خلیفہ مجاز بنایا تھا، اور موجودہ خاندان کاندلہ اور مرکز نظام الدین کے سرپرست حضرت مولانا مفتی محمد افتخار الحسن دامت برکاتہم جو خلیفہ مجاز ہیں، حضرت شاہ عبد القادر رائے پوری رحمت اللہ علیہ کے انہوں نے بھی ان کو اپنا خلیفہ مجاز بنایا ہے، اور الغرض اللہ تعالیٰ نے آپ کو علم و دعوت اللہ اور تزکیہ نفس تینوں ہی نعمتوں سے نوازا ہے، اور اچھا علمی خاندان اور اونچا نسب عطا فرمایا ہے۔ اور حضرت جی مولانا سعد صاحب دامت برکاتہم کے ساتھ آپ کے آبا و اجداد کی قربانیاں اور دعائیں ہیں۔ الحمدللہ آپ کے اندر آپ کے آبا و اجداد کی جھلکیں نظر آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو حاسدین اور اسلام کے دشمنوں کے شر سے محفوظ فرمائے، آمین۔ اسلام کے دشمنوں کی سازش سے چوکنا رہیے۔ اس وقت اسلام کے دشمن یہود اور نصارہ اور اہل باطل کی سازش یہ ہے کہ مرکز نظام الدین کی مرکزیت اور اہمیت کو ختم کر دیا جائے اور مرکز کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جائے۔
تاکہ دعوت و تبلیغ کا مبارک کام پوری دنیا سے ختم ہو جائے اور دین کی محنت دنیا سے مٹ جائے۔ اس کے خاطر مرکز نظام الدین اور موجودہ مرکز کے فیصل اور امیر حضرت مولانا سعد کاندیلوی صاحب کی شدید مخالفت کر رہے ہیں۔ مرکز نظام الدین جو عالمی مرکز ہے، ساری دنیا سے لوگ وہاں آتے ہیں دین اور دین کی محنت سیکھنے کے لیے۔ اس مرکز کو طرح طرح سے بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اللہ جن کی قسمت میں ہدایت نہیں ہے ان کو چن کر ہلاک کر دے، اور جن کی قسمت میں ہدایت ہے ان کو توبہ کی توفیق نصیب فرمائے، آمین۔ ساری امت مسلمہ سے التجا ہے کہ میڈیا کے ذریعے جو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے اس سے گھبرائے نہیں، اور مرکز نظام الدین کی حفاظت کے لیے دعا کرے اور اخلاص سے اپنے کام میں لگے رہے، اور یہ دعا کثرت سے پڑھے۔ اللہم اکفنا شرہم بما شئت ونجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم۔ بقلم مفتی سید عمر ہاشمی مظاہری، جن کا خط ہے ان کا یہ نام۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔